तहरीक अदम एतमाद के लिए नंबर्स तो पूरे हैं। हमारे जो MNAs हैं ये बिकाऊ माल नहीं है। अदम एतमाद की तहरीक 2 रोज में उसको पेश करने का मरहला आ जाए। अब तो 48 के बाद 72वां घंटा शुरू होने वाला है और नो कॉन्फिडेंस का कहीं अता पता नहीं है। इमरान का वोट की गिनती शुरू हो चुकी। हमारा लॉन्ग मार्च इस हुकूमत के खिलाफ नहीं है, हमारा लॉन्ग मार्च सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के खिलाफ। जल्दी पड़ी हुई है सबको कि जल्दी जल्दी इसको फारग करो, नहीं तो हम सारे इकट्ठे चले जाएंगे जेल में। वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, आजकल मुल्क में जो पॉलिटिकल डिस्कोर्स है वो इसी के अराउंड रिवॉल्व हो रहा है कि नो कॉन्फिडेंस आ रही है। नो कॉन्फिडेंस कब आ रही है, क्यों नहीं आई, प्राइम मिनिस्टर साहब कब जाएंगे, कौन PMLN ज्वाइन कर रहा है, कौन PTI को छोड़ रहा है, ये सारी बातें जो है वो चल रही हैं। और साथ ही साथ इस पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर को ज़्यादा गरमा दिया PDM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान साहब ने, जब उन्होंने कह दिया कि जी 48 घंटे बहुत क्रूशल हैं। गैर रस्मी उनकी गुफ्तगू थी जर्नलिस्ट से जिसमें उन्होंने कहा कि 48 घंटे के अंदर अंदर ये नो कॉन्फिडेंस आ सकता है। लेकिन वो 48 घंटे जो है वो ख़त्म हो गए और कुछ नहीं आया। तो हो क्या रहा है, इस पर बात करेंगे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी साहब से। अब्बासी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। अब्बासी साहब, जैसे प्रोग्राम शुरू होने से पहले भी मैं आपसे पूछ रही थी, बात आजकल यही हो रही है कि जी वो 48 घंटे तो जो है वो ख़त्म हो गए और 48 घंटे में जो है मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कहा था कि वो नो कॉन्फिडेंस जो है वो आ जाएगा। तो इस पर हुकूमती कैंप जो है वो क्या फरमा रहा है, पहले ज़रा मैं वो सुनवा देती हूँ, फिर मैं आगे चलते हैं। का बड़ा शोर मचाया जा रहा है। अभी दिल्ली दूरस्थ, पहले भी इनको असेंबली में शिकस्त हुई है, अब भी शिकस्त होगी। अब तो 48 के बाद 72वां घंटा शुरू होने वाला है और नो कॉन्फिडेंस का कहीं अता पता नहीं है। मेरा ये ख्याल है कि नो कॉन्फिडेंस इनका वो बच्चा था जो गली में कहीं गुम गया। आसिफ जरदारी ने और शहबाज शरीफ ने इन जिस तरीके से मंडी लगाई हुई है और हॉर्स ट्रेडिंग जो है वो जिस तरह से की जा रही है, उसमें उनको मुकम्मल नाकामी होगी। ये अपने उन 20-25 लोगों की फिक्र करें, हमें किसी किस्म का जो है वो कोई खतरा नहीं। बस अब कहाँ गया नो कॉन्फिडेंस? 72 घंटों, मतलब 72 घंटे होने वाले हैं, 48 आवर्स की डेडलाइन को भी 24 आवर्स गुजर गए। ये तमाशा लगने दें ना ये जो सर्कस लगी हुई है आपके सामने ही है, तो हम भी देख रहे हैं। तो ये मौलाना साहब ने ये डेडलाइन, फिर मौलाना साहब ने कोई डेडलाइन नहीं दी थी। मौलाना साहब ने गुफ्तगू करता है आदमी, आज 48 घंटे में आ जाएगी, तो ऐसे शोशा छोड़ दिया कि अच्छा ठीक है। शोशा नहीं, मौलाना साहब शोशा नहीं छोड़ते, बिल्कुल शोशे नहीं छोड़ते। मौलाना साहब गुफ्तगू करते हैं, बात आदमी कह देता है। हाँ। तो इंशाल्लाह ये जल्द आ जाएगा। इसके बहुत से तकाजे होते हैं, अदम एतमाद पेचीदा काम है, इसलिए वो सब तकाजे पूरे करके आप अदम एतमाद फाइल करते हैं। अच्छा, जैसे आप भी कह रहे हैं मौलाना बहुत संजीदा आदमी है और मौलाना ऐसी बात नहीं करते, बड़ा कॉन्फिडेंस था, कॉन्फिडेंस से उन्होंने बात की। नो कॉन्फिडेंस के हवाले से नंबर गेम्स भी जो है वो आप लोग कह रहे हैं पूरी है, तो फिर कुछ वो ग्राउंड रियलिटीज तो नहीं बदल गई? नहीं, कोई ग्राउंड रियलिटी नहीं बदली। अपोजिशन कमिटेड है अदम एतमाद को, लेकिन उसका एक टाइम और एनवायरनमेंट होती है। मैं एनवायरनमेंट की बात कर रही हूँ, एनवायरनमेंट तो नहीं बदल गई कि वहाँ पे? एनवायरनमेंट बेशक बदल जाए, लेकिन अदम एतमाद होगा इंशाल्लाह, होगा, क्योंकि आज अवाम की डिमांड है। ये एनवायरनमेंट बदलने वाले भी अवाम ही हैं। कल मेरे प्रोग्राम में तारिक फजल चौधरी साहब से, डॉक्टर साहब से मैंने पूछा, मैंने कहा डॉक्टर साहब ये आप लोग कह रहे थे 48 घंटे में आ जाएंगे, तो वो डेडलाइन खत्म हो रही है, तो उन्होंने कहा मौलाना साहब ने ये तो नहीं बताया ना वो 48 घंटे शुरू कब से हो रहे हैं, तो कहीं यही मंतक तो नहीं है आपकी भी? नहीं, मेरी कोई ऐसी मंतक नहीं है। ये आप सवाल पूछते हैं, कोई आदमी पूछ लेते हैं कितनी देर लगेगी, आदमी कहता है 48 घंटे लगेंगे। तो ये अदम एतमाद की कोई डेडलाइन कोई आपको बता नहीं सकेगा। जिस दिन ये फाइल होगा उस वक्त पता लगेगा आपको, उससे 1 मिनट पहले भी पता नहीं चलेगा। अच्छा, इतना बड़ा ये आप सरप्राइज? ऐसे ही होता है, अदम एतमाद किया ही ऐसे जाता है, इसकी तशहीर नहीं होती। आप फाइल करते हैं, फिर उसका इल्म होता है। लेकिन वो जो बीच में भी बातें आ रही थी कि जी कॉल्स आ रही हैं, कॉल्स जा रही हैं, वो सिलसिला परमानेंटली ख़त्म हो गया? या मरियम औरंगज़ेब साहिबा का पिछले हफ्ते जो ट्वीट था जिसमें उन्होंने कहा जी पेशावर से जी कुछ कॉल्स आ रही हैं, वो ख़त्म हुआ है सिलसिला या अभी? ट्वीट नहीं था, ये पार्टी का बयान था। तो उस वक्त कॉल्स आई थी, लोगों ने हमें शिकायत की थी, हमने आवाम के सामने रख दी वो बात, ये कॉल्स आई हैं। तो कोई ऐसी बात हुई तो हम आवाम के सामने रख देंगे, क्योंकि आज एक ऐसा अमल है, ये आईनी अमल है, और इसमें अगर एक गैर आईनी मुदाखलत रही जिससे अवाम को नुकसान हो, वो बातें फिर अवाम को पता होनी चाहिए।
تو یہی بات ہم ہمیشہ کرتے آئے ہیں, آج بھی یہی بات کر رہے ہیں. فی الحال کیا اس گراؤنڈ ریالٹیز جو ہیں وہ جو جس طرح آپ پاپولرلی بیساکھیاں کہتے ہیں, بیساکھیوں کے حوالے سے گراؤنڈ ریالٹیز اس وقت کیا ہیں؟ بیساکھیاں دیکھیں, میں ہمیشہ کہا ہے کہ ہمارے ملک میں کے نظام میں ایک غیر آئینی مداخلت ہے, اور یہ ہر ملک کے نظام میں رہی ہے. دوسرے ممالک نے سبق حاصل کیا, یہ چیزیں ختم ہو گئیں, وہاں جمہوریت آگے چل پڑی. ہمارے ابھی وہ مداخلت جاری ہے. اب ایشو یہ ہے کہ جو ملک کے حالات ہیں, جو عوام کی تکلیف ہے, جو مہنگائی ہے, جو معیشت کی تباہی ہے, آج بیساکھیاں بھی مجبور ہیں, اس کا اثر بیساکھیوں پر بھی ہے. تو بیساکھیاں میرا نہیں خیال کہ اب حکومت کو سہارا دے سکتی ہیں. اسی لیے خان صاحب کی جو ہے وہ خود بہت متحرک جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں کہ کبھی کسی اتحادی کے پاس جا رہے ہیں جن کے پاس جو اتنے بیمار تھے اور پھر اس کے بعد نہیں گئے. مجھے یاد ہے تقریباً 2 سال پہلے پرویز الہی صاحب نے میری پروگرام میں جو ہے گلہ کیا تھا کہ اتنے چودھری صاحب بیمار تھے لیکن کوئی ان کی طرف سے, خان صاحب کی طرف سے کوئی کال شال نہیں آئی. تو اب جو یہ بھاگم دوڑ ہو رہی ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک طرح سے یہ انڈیکیشن ہے کہ بیساکھیاں اس وقت جو ہیں وہ ان کا بوجھ برداشت نہیں کر پا رہی. جی صرف بیساکھیاں نہیں ہیں, اپنے جو MNAs ہیں وہ بھی ابھی سمجھتے ہیں, اتحادی بھی سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اس حکومت کے بوجھ کے ساتھ الیکشن میں گئے تو ہمیں ووٹ نہیں ملے گا, ہم ہار جائیں گے, ہماری سیاست ختم ہو جائے گی. اس لیے آج وہ بھی اپنا راستہ تلاش کر رہے ہیں. تو تکلیف اس بات کی ہے. 2 چیزیں, ایک تو یہ آپ نے کہا لوگ اپنا راستہ تلاش کر رہے ہیں, آپ کی طرف یہی بات ہو رہی تھی کہ آپ کی طرف آنے کے لیے جو کنڈیشنالٹیز ہیں وہ یہ ہے کہ آپ ہمیں ٹکٹ دیں گے, آپ ہمیں, ظاہر ہے پولیٹیکل لوگ ہیں وہ اپنا فیوچر جو ہے سیکیور کرنا چاہتے ہیں. PM صاحب کو ایک رپورٹ بھی جو ہے پیش ہوئی ہے جس میں about 38 to 40 لوگوں کی وہ لسٹ ہے who want to jump the ship. اس میں سے آپ لوگوں کے ساتھ کتنے ہیں؟ دیکھیں میں نے پہلے بتایا تھا مجھے 22 لوگوں کا علم تھا کافی عرصے سے, لیکن وہ بڑھ نہیں رہا نمبر. وہ نمبر میرا بڑھ گیا اب. لیکن یہ نمبر جو ہے یہ صرف کوئی سودے کی بات نہیں ہوتی. یہاں پر جو شخص بات کرتا ہے پہلی بات یہی کرتا ہے کہ میں اب اس جماعت کے ساتھ نہیں چل سکتا, میری سیاست اس جماعت سے منسلک نہیں رہ سکتی. تو وہ یقیناً اپنے سیاست کے تسلسل کے لیے بھی بات کرتے ہیں. تو یہی ساری بات ہوتی ہے, اس میں کوئی لین دین کی بات نہیں ہے. اور ہماری بہت سی ایسی سیٹس ہیں جہاں پہ ہم اکاموڈیٹ کر سکتے ہیں کوئی نیا. مثلاً کہاں پہ؟ نہیں پورے پنجاب میں بھی ہیں, دیگر صوبوں میں بھی ہیں. کہاں پہ؟ نہیں یہ بات آپ کو عدم اعتماد کی بات بتا دیں گے, آپ کو خود نظر آ جائے گی. اچھا تو مطلب آپ کے نہیں ہر جگہ ہوتے ہیں جہاں آپ کے امیدوار بھی اکاموڈیٹ ہو سکتے ہیں, یا آپ کے MNAs ہیں جو وہاں سے لوگ آئیں گے وہ بھی اکاموڈیٹ ہو سکتے ہیں. یہ گنجائش بن جاتی ہے. جہاں یہ گنجائش ہے تو ان لوگوں کو ہم لے سکتے ہیں, آپ لوگوں کو لے سکتے ہیں. اچھا یہ بھی بات کی جاتی ہے کہ اگر آپ لوگ اتنے کانفیڈنٹ ہیں کہ یہ لوگ آپ کے پاس آ بھی رہے ہیں, سارا کچھ ہو رہا ہے, تو بیفور گوئنگ فار دا نو کانفیڈنس فار دا PM آپ جو اسپیکر ہے اس کے لیے کیوں نہیں جاتے نو کانفیڈنس؟ نہیں یہ کوئی تماشا تو نہیں ہے نا کہ اسپیکر پہ بھی کر رہے ہیں, اس پہ بھی کر رہے ہیں. یہ اب فیصلہ اسپیکر پہ تو ویسے ہی بہت زیادہ جو ہے وہ کویسچن مارکس جو ہیں وہ آج کل آئے ہیں. کویسچن مارکس کی بات نہیں ہوتی یہاں, تو پارٹی پالیٹکس ہے نا. جو ووٹ پڑیں گے وہ لوگ ہیں جو ہماری اپوزیشن میں ہیں یا جو لوگ وہاں سے چھوڑ کر آ رہے ہیں, وہی ووٹ ڈالیں گے اسپیکر کے خلاف بھی اگر عدم اعتماد ہو یا پرائم منسٹر کے خلاف ہو. تو یہ اب فیصلہ ہوگا کہ عدم اعتماد کس کے خلاف کرنا ہے. یہ بھی بات چند جس دن فائل ہوگا اس دن آپ کو پتہ چل جائے گا. یہ بات بھی ابھی یعنی یہ خفیہ ہی رکھی. اچھا چلیں خفیہ چل رکھے. بلال صاحب تو خیر یہ ٹائم لائن دے رہے ہیں کہ جی 5 دن 3 دن 4 دن جو بھی. آپ لوگوں کا لانگ مارچ شروع ہونا ہے 23rd سے, which is not too far off. It's hardly like 3 weeks, less than 3 weeks. تو اس سے پہلے آئے گا, اس کے بعد آئے گا؟ دیکھیں یہ فیصلہ کل بھی آ سکتا ہے, پرسوں بھی آ سکتا ہے, 23 سے پہلے بھی آ سکتا ہے, 23 کے بعد بھی آ سکتا ہے. یہ اپوزیشن فیصلہ کرے. 2023 سے لیکن پہلے ہی آئے گا. جی 2023 سے پہلے ہی آئے گا. جی 2023 سے پہلے آئے گا. جی یہ میں آپ کے پروگرام میں کہہ سکتا ہوں. آپ نے مجھے اور تو کوئی نیوز یہ نیوز آپ لے لیں میری طرف سے. آپ ایک ڈیٹ مجھے جو ہے دے سکتے 2000. اچھا بھائی صاحب, اب آپ کا اور 2 بڑی پارٹیز ہماری پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز ہے جو اس عمل میں شامل ہے, آپ کا آپس میں ایک ڈسکارڈ جو ہے وہ نظر آتا ہے. ابھی بھی آپ کی اسٹیٹمنٹ آپ لوگوں نے کہا کہ جی دیر از نو نیڈ فار الیکٹورل ریفارمز, اور ادھر سے بار بار یہی بات کی جا رہی ہے کہ جو سیٹ اپ آئے گا وہ الیکٹورل ریفارمز کرے گا اور اس کے بعد پھر ہم آگے چلیں گے, اس کے بعد ہم الیکشن کروائیں گے. تو یہ تو بیسکس پہ ہی جو ہے وہ یہ رائے ہے نا, یہ رائے ہے نہیں, لیکن بیسک اختلاف ہے. یہ تو عدم اعتماد تو اکٹھے ہیں نا, اس کے آگے کیا کرنا وہ بھی طے ہو جائے گا.
تو یہ لیکن جس طرح یہ بات ہو رہی ہے کہ چلے عدم اعتماد آ جاتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ جی فوراً جو ہے وہ اس کے ایک انٹرم سیٹ اپ ہو یا جو بھی سی ایم سے. جی بالکل, دیکھیں یہ بات کوئی ضد پہ نہیں ہوتی, یہ ہر جماعت اپنے اندر مشاورت کرتی ہے, مختلف رائے آتی ہے, پھر آپ اس رائے کو لے کر دوسری جماعت سے بات کرتے ہیں, کوئی منطق ہوتی ہے, کوئی اس کی لاجک ہوتی ہے کہ آپ کیوں حکومت بنائیں گے, اس سے کیا حاصل کریں گے, وہ کیا ڈیلیور کرے گی, عوام کیا توقعات اسے لگائیں گے, وہ کیسے بنے گی, کیسے چلے گی. یہ بہت سے سوالات کا جواب دے کر حکومت برائے حکومت بنانے کا مقصد نہیں ہے. آج ضرورت جو ملک کی ہے وہ یہ ہے کہ ایک نیا مینڈیٹ عوام سے لیا جائے اور وہی مینڈیٹ ملک کے مسائل حل کر سکتا ہے. اس پارلیمنٹ سے بنی ہوئی حکومت میں نہیں سمجھتا کچھ ملک کو دے سکتی ہے. یہ میری رائے ہے, اب اس کو آپ جیسے لیکن میں یہ آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی, آپ یہ کہتے ہیں اس پارلیمنٹ سے بنی ہوئی حکومت ملک کو کچھ نہیں دے سکتی, باقی 3 صوبوں میں ایکسیپٹ فار سندھ وہاں پہ بھی اسی پارٹی کی جو ہے حکومت ہے, اسی بقول آپ کے اسی پروسیس کے تھرو آئی ہے, تو وہاں پہ پھر آپ کیوں کہتے ہیں کہ صوبائی حکومتیں جو ہیں کنٹینیو کریں اور وفاق میں جو ہے وہ چینج آنا چاہیے؟ نہ کنٹینیو کریں, یہ ان کی مرضی ہے. نہیں لیکن آپ کے پاس بھی تو کانسٹیٹیوشنل آپشن وہاں پہ موجود ہے نا. ہم کے پی کے اندر عدم اعتماد نہیں کر سکتے, نہ ہم کر رہے ہیں. ہم بلوچستان میں بھی ایک کمزور سی سچویشن ہے, وہاں شاید ہو جائے, لیکن مولانا کے ساتھ مل کے کر تو سکتے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں نا, لیکن ہمارے ابھی اس پہ کوئی کنسنٹریشن نہیں ہے. ابھی کنسنٹریشن جو ہے وہ وفاق میں عدم اعتماد پہ ہے. آپ کا مسئلہ وفاق ایجنڈا مائنس عمران ہے, اس کے بغیر اگر پی ٹی آئی کی حکومتیں بھی چلتی ہیں تو وہ چل سکتی ہیں, بٹ مائنس عمران نہیں, مائنس عمران نہیں ہے, مائنس پی ٹی آئی گورنمنٹ جس نے اس ملک کو تباہ کر دیا ہے, اس کی معیشت تباہ کر دی ہے, عوام کو بوجھ دیا ہے, یہ وفاق نے کیا ہے. صوبے تو اس کے اثرات ہوتے ہیں نا, کہ آپ نے صوبے میں جب بھی آپ کی حکومت ہے اس کی پرفارمنس لوگ اپنے طور پہ دیکھتے ہیں, اور وہ بھی پرفارمنس اچھی نہیں ہے, تو وفاق بھی نہیں رہے گا تو وہ حکومتیں بھی شاید نہ رہ سکیں. لیکن اس وقت کنسنٹریشن جو ملک کے مسائل ہیں ان کے حل کے لیے آپ کی کنسنٹریشن جو ہے وہ وفاق میں ہے. لیکن کیا وجہ ہے کہ پھر ابھی تک آپ کے جو یہ بیسک ڈفرینسز ہیں دونوں پارٹیز کی وہ آئرن آؤٹ نہیں ہو سکے؟ نہیں, کوئی ڈفرینسز کیا ہیں؟ ڈفرینسز میں ابھی بھی سنواتی ہوں. آج ہی بلکہ سمر صاحب نے جو ہمارے اینکر پرسن ہیں انہوں نے انٹرویو کیا بلاول صاحب کا, تو ڈفرینسز کی جہاں بات آ رہی ہے تو بلاول صاحب کیا فرما رہے ہیں ذرا یہ سن لیتے ہیں. Are you ready to trust PMLN again? بالکل. شہباز شریف صاحب کو جو قائد حزب اختلاف ہے, نون لیگ کا سربراہ ہے, تو اس پارٹی کا حق ہے کہ ان کا پریزیڈنٹ اس نو کانفیڈنس کے سلسلے میں اگر کسی نے کینڈیڈیٹ بننا ہے کہ وہ بنے, مگر وہ اس کا ساتھ ساتھ ہم شہباز شریف صاحب کو یہ مینڈیٹ نہیں دے رہے ہیں کہ یہ ملک کے معیشت کے فیصلے لیں, ہم یہ مینڈیٹ نہیں دے رہے ہیں کہ یہ ملک کے خارجہ پالیسی کا فیصلے لیں. ہم مینڈیٹ اتنا ہی دے رہے ہیں کہ ہم نے اس ہاؤس کو لیڈ کرنا ہے جو الیکٹورل ریفارمز کروا کے صاف و شفاف الیکشنز کی طرف جاتا ہے. یہ کیوں لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی از کالنگ دی شاٹس, اور فارن پالیسی بھی نہیں دیں گے اور فائنانس بھی نہیں دیں گے, کچھ معیشت کی بھی نہیں ڈیسائیڈ کر سکتے؟ تو لگتا ہے کہ 2008 کا ریپیٹ ہو رہا ہے جہاں کولیشن بنی تھی اور کچھ دنوں میں ٹوٹ گئی تھی. یہ بلاول صاحب نے اپنی رائے کا اظہار کر دیا ہے, مجھے ان کی اس رائے سے اتفاق نہیں ہے, یہ میری رائے ہے. تو بات یہ ہے کہ آپ نے نہیں دیکھیں نا, ہم پیس پارٹی ایک جماعت ہے, ہم دوسری جماعت ہیں, ہم نے کل الیکشن بھی لڑنا ہے, بالکل ٹھیک ہے, اپوزیشن میں اکٹھے ہیں, عدم اعتماد میں اکٹھے ہیں, آگے حکومت بنانی ہے, اس کا مقصد ہونا چاہیے. چلے الیکٹورل ریفارمز ایک مقصد ہے, نہیں میں کہتا ہوں نا الیکٹورل ریفارمز ایک مقصد ہے. کیا ریفارمز لانا کہتا ہوں میں یہ کہہ رہا ہوں نا, وہ کیا ریفارمز ہیں, کیا الیکشن کے لیے وہ بہت ضروری ہے اس وقت, کیونکہ الیکٹورل ریفارم تو 2017 میں ہو گئے تھے جو کرنے تھے آپ نے, اس کے بعد سے کوئی الیکٹورل ریفارم کی ضرورت نہیں ہے. یہاں تو الیکشن چوری ہوتے ہیں. آپ نے آج طے یہ کرنا ہے کہ ہم الیکشن چوری نہیں ہونے دیں گے, اور یہ ملک کی ضرورت ہے. اس میں اسٹیبلشمنٹ کو بھی شامل ہونا چاہیے کہ الیکشن چوری نہ ہو, جوڈیشری بھی شامل ہو, میڈیا بھی شامل ہو, پولیٹیکل پارٹیز بھی شامل ہوں, کہ ہم نے ملک میں الیکشن چوری نہیں ہونے دے گا. ایک نقطے کی الیکٹورل ریفارم ملک کو چاہیے. باقی اب کاغذوں میں جو مرضی لکھتے رہیں, اگر الیکشن میں چوری ہونا ہے تو وہ چوری ہوا ہے ماضی میں, وہ آج بھی چوری ہو جائے گا اور پھر وہ ملک کو مشکلات دے گا. تو آج میرا خیال ہے کہ جو ملک کے حالات ہیں ان کا تقاضا ہے کہ الیکٹورل ریفارمز آپ نے کیا کرنے اس کا بالکل اظہار کر دیا جائے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا نظام بالکل ٹھیک چلتا ہے. نواز شریف صاحب کیا سمجھتے ہیں؟ جی نواز شریف صاحب کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کی بات ہوتی ہے تو آپ کا ایک اوپینین ہے کس بات پہ جو الیکٹورل ریفارمز کی ڈیمانڈ آ رہی ہے. الیکٹورل ریفارمز ہر ایک کے ذہن میں ہوتے ہیں کچھ نہ کچھ, لیکن وہ ایسے الیکٹورل ریفارمز نہیں ہیں جو
کسی اور الیکشن کا انتظار نہیں کر سکتے. So when you say کہ electoral reforms کی ضرورت نہیں ہے, you are not saying that in individual capacity آپ represent کر رہے ہیں نواز شریف صاحب, پارٹی لائن آپ represent کر رہے ہیں. میں آپ کے پروگرام میں آیا ہوں, میں شاہد عباسی کے طور پہ, تو مجھے کسی اور سے منسوب مت کریں. میں نے یہ کہا نا کہ ہماری پارٹی میں کوئی الیکٹورل ریفارم کی ہمیں کوئی ایسی بڑی ضرورت نظر نہیں آتی. اچھا, اگر کسی اور جماعت میں, اگر مولانا صاحب بتاتے ہیں, بلاول صاحب بتاتے ہیں, کوئی اور بتاتا ہے, ہم سن لیں گے, اس سے ہم شاید ایگری کریں یا نہ کریں. الیکٹورل ریفارمز 2-2.5 سال لگا کے 2017 میں کیے گئے تھے. اس کے بعد سے کوئی اتنی بڑی ایفرٹ نہیں ہوئی الیکٹورل ریفارمز کے اوپر. یہ حکومت تو مختلف باتیں کرتی رہتی ہے, کبھی ادھر EVM ڈال دو, کبھی انٹرنیٹ ووٹنگ کر لو, یہ ان چیزوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے. لیکن جو یہ بلاول صاحب یہ بات ابھی آپ کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے ان کا پوائنٹ آف جی بالکل نہیں, ایز فار ایز پرائم منسٹر بنیں گے, فورن پالیسی نہیں ہوگی, تو کیا ٹوتھ لیس پھر پرائم منسٹر بنانا چاہ رہے ہیں, کیا کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں میں یہی بات کر رہا ہوں, یہ باتیں سب بیٹھ کے ڈیسائیڈ ہوتی ہیں, پھر میڈیا پہ آنی چاہیے یہ چیزیں. انہوں نے کر دی ہے, ان کا حق ہے, پارٹی کے چیئرمین ہیں, یہ ان کا حق ہے, یہاں ان سے کوئی نہیں لے سکتا. یہ ان کی رائے ہے, ہماری بھی رائے ہے, میں نے بھی کچھ اپنی رائے کا اظہار کر دیا ہے. تو آپ پھر نہیں سمجھتے کہ بیسکس پہ بھی آپ کہتے ہیں کہ کوئی پرابلم نہیں ہوگی آگے جا کے, کوئی پرابلم نہیں ہوگی 2008 جب مقصد یہ ہو کہ اس وقت بھی مقصد تھا مشرف کو نکالنا, اس کے بعد آپس میں ڈسکارڈ ہو گیا اور نہیں آگے چل سکے. کون سا ڈسکارڈ ہو گیا؟ دیکھیں آپ لوگوں نے کولیشن بنائی, کولیشن حکومت بنی تھی نا, الیکشن کے بعد بنی تھی نا, وہ نہ چلنے والی تھی, نہ چلنے والی تھی. یہ پھر پارٹنرشپ کیسے چلے گی؟ یہ پارٹنرشپ نہیں ہے, یہ الیکشن کی طرف جانے کا مقصد ہے کہ آج ملک کی ضرورت الیکشنز ہیں. آج ملک کی ضرورت حکومت بنانا نہیں ہے. حکومت وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ملک کے مسائل حل, اس کو مینڈیٹ ہی نہیں ہے ملک کے مسائل حل کرنے کا. اس لیے آج ضرورت ہے ملک کے معاملات کو طے کرنے کی, حل کرنے کی. اس کا ایک ہی حل ہے کہ الیکشن میں جائیں. اچھا ایک چیز بھائی صاحب, جو اب بار بار جو ہے وہ پھر سے بات ہو رہی ہے اس پہ, اب بلکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جو بلاول صاحب کی سٹیٹمنٹ اگلے دن آپ پھر کہیں گے, ان کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے کہ جی آلریڈی اسپیکرشپ جو ہے وہ PMLQ کے پاس ہے, تو ہمیں کچھ زیادہ دینا پڑے گا. آپ کا اس پہ رد عمل آ چکا ہے کہ سات پارٹی کی جو میرا دیکھیں, آپ سوال کرتے ہیں, میں اپنے طور پہ جواب دے دیتا ہوں. پنجاب حکومت میں عدم اعتماد اس وقت ہو ہی نہیں رہا. نہیں, لیکن پنجاب حکومت انٹیکٹ ہے, اس پہ ہم کوئی ایفرٹ نہیں کر رہے. مستقبل میں کوئی بات ہوئی, اس پہ ایفرٹ کی گئی, وہ ڈسکشنز وہاں پہ ہو جائیں گی. لیکن یہ آؤٹ آف دا کویسچن ہے کہ PMLQ کو CM شپ جو ہے وہ دی جائے. دیکھیں آؤٹ آف دا کویسچن کوئی بات نہیں ہوتی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر وہاں پر آپ عدم اعتماد کرتے ہیں تو وہاں پر بھی نئے الیکشن میں جانا چاہیے. کیونکہ اگر یہاں پر نئے الیکشن میں جا رہے ہیں, حکومت چلانے کا بنا مجھے کوئی منطق نہیں ہے. مجھے کوئی سمجھا دے کہ فائدہ کیا ہوگا, میں بالکل سننے کو تیار ہوں. نہیں, لیکن جو اس وقت اب باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید حکومت, PTI کی حکومت نے یہ دیکھے کہ آپ CM شپ جو ہے وہ آفر نہیں کر رہے, تو وہ شاید بزدار صاحب کی قربانی دینے کے لیے تیار ہو گئے ہیں, اور اس سے پنجاب کی حکومت سیکیور ہو جائے گی. دیکھیں یہ ان کی اپنی اسٹریٹجی ہو سکتی ہے نا, ان کی اپنی اسٹریٹجی ہو سکتی ہے, بالکل وہ کریں. انہوں نے ہاتھ پیر مارنے ہیں, ہر قسم کے ہاتھ پیر مارنے ہیں. وہ شاید پرائم بھی کسی اور کو دے دیں. یہ آپ ویسے ہی بات کر رہے ہیں؟ نہیں, میں کہہ رہا ہوں, دیکھیں نا, اگر آپ نے جان بچانی ہو تو ہر کام کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں. اس لیے یہ چیزیں تو انہوں نے ہاتھ پیر مارنے ہیں. جب آپ ناکام ہو گئے ملک کی سیاست میں, آپ نے ملک کی معیشت تباہ کر دی ہے, عوام کو تکلیف میں ڈالا ہے, ہر آدمی یہی کہتا ہے جان چھڑائیں جان چھڑائیں, تو پھر آپ ہاتھ پیر ماریں گے تو ہاتھ پیر اسی قسم کے مارے جاتے ہیں اس طرح. جی اب جو آپ کل بھی آپ کی سٹیٹمنٹ آئی ہوئی تھی کہ جو بلکہ پرسوں غالباً جو پیٹرول کی پرائسز نیچے گئی ہیں, انٹرنیشنل مارکیٹ میں اوپر جا رہی ہیں, بجلی کی پرائس انہوں نے نیچے کر دی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ایک نیا ٹریپ جو ہے وہ اس ڈر سے جو ہے وہ پرائم منسٹر صاحب کریٹ کر رہے ہیں کہ مجھے اگر جانا پڑا تو اگلے آ کے جو ہے وہ مزید پرابلم میں جو ہے وہ پڑ جائیں؟ جی وہ چند ووٹیں حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ایک غیر منطقی بات کر کے 15 تاریخ کو کیا کہا تھا پرائم منسٹر صاحب نے, فروری کی 15 کو, تو 28 کو کیا حالات تبدیل ہوئے, تیل تو اور مہنگا ہو گیا, روپیہ اور کمزور ہو گیا. بٹ پھر آپ سے بھی یہ سوال ہے, آپ اس کو آ کے چینج کیسے کریں گے؟ جی چینج اس طرح کریں گے کہ آپ جب ایک نئی حکومت آتی ہے اس کا ایک اپنے ڈائنامکس ہوتے ہیں, لوگ توقعات اسے وابستہ کیے ہوتے ہیں, سپورٹ ہوتی ہے عوام کی, تو پھر آپ استحکام, سب سے پہلے آپ استحکام دیتے ہیں نظام کو. کوئی راتوں رات معجزہ نہیں ہوگا, نہ ہو سکتا ہے. اگر کوئی معجزات میں یقین رکھتا ہے تو معجزات یہاں نہیں ہیں, بڑی محنت کرنی پڑتی ہے. جہاں پر آج آپ نے پہنچا دیا ملک کو, آپ یقین کریں
کہ جہاں پر آپ 2018 میں جب ہم نے حکومت چھوڑی آپ کو بہت وقت لگے گا وہاں پر اس جگہ پہنچنے میں، مزید ترقی کی بات تو دور کی بات ہے، اس لیے سب سے پہلے آپ استحکام دیتے ہیں، اس کے بعد آپ گروتھ دیتے ہیں. یہ دو چیزیں جو ہیں یہ آپ کو حل دیں گی ان تمام معاملات. بڑے بھائی صاحب، اگر آپ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اس 2018 کے لیول پہ پہنچنے میں بہت زیادہ ٹائم لگے گا، تو پھر عوام تو اس وقت یہی، کیونکہ پولیٹیکل پارٹیز تو یہی خواب دکھاتی نا، معجزہ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، یہ بدل جائیں گے، ہم آئیں گے، ہم چیزیں بدل دیں گے، پھر تو آپ مطلب وہ کچھ بھی نہیں کر سکیں گے، آپ کو بہت ٹائم لگ جائے گا. میں اسی لیے کوئی اگر جلدی کر سکتا ہے مجھے بتا دے، کوئی حل بتا دے. ہم تو اپنے ریکارڈ، پاکستان مسلم لیگ نون اپنے ریکارڈ پہ کھڑی ہے. ہم نے آپ کیا دیکھتے ہیں کتنی دیر میں حالات ہم نے 2013 میں ملک لیا تھا، بے پناہ مسائل تھے. آپ 16 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ بھول گئے ہیں، آپ گیس کی لوڈ شیڈنگ بھول گئے ہیں، آپ ملک میں یاد کراتی رہتی ہے. وہ تو یہ یاد کراتے رہتے ہیں، یہ ان کی نالائکی ہے اور کرپشن ہے، صرف نالائکی نہیں ہے. اس کے بعد آپ جو ملک کی لا اینڈ آرڈر سچویشن جو پھر سیر اٹھا رہی ہے، جو بم دھماکے ہو رہے ہیں، آپ کو یاد ہے کہ ہر ہفتے میں 3 4 بم دھماکے ہوتے تھے، وہ ختم ہوا. جو ملک کے اندر لا اینڈ آرڈر سچویشن تھی وہ ختم ہوئی. یہ سب چیزیں حل کی گئی. آپ کا انالیسس کیا ہے کہ اس 2018 والے سچویشن میں جاتے ہوئے بہتری کے لیے کتنا ٹائم لگے گا؟ آپ کسی معاشی ایکسپرٹ کو بلا رہے، میں نہیں ہوں، میں تو پولیٹیشین ہوں، لیکن میں جانتا ہوں کہ یہ معاملات کیسے آگے چلتے ہیں. آپ ایکس پرائم منسٹر ہیں، جی میں نے بالکل ایکس پرائم منسٹر اور بھی آپ کو ملیں گے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ نے حل کرنا ہے نا. حل اس وقت ہوتا ہے جب ایکسٹرنل انفلوئنسز کیا ہیں، حکومت نے کس حد تک معاملے خراب کر دیے ہیں، یہ جا کر جب حقائق آپ کے سامنے، آج اس ملک کے حقائق چھپائے گئے ہیں، جو آپ کو بتایا جاتا ہے کہ معیشت کی کیا حالت ہے، معیشت میں کیا ہو رہا ہے، ملک کے کیا حالات ہیں، وہ چھپے ہوئے ہیں. جب آپ حقائق آپ کے سامنے آتے ہیں پھر جا کے بات پتہ چلتی ہے. چلیں جی، آن دیٹ نوٹ شاہد کاکا نواز صاحب، ویل ہیو ٹو ریپ اپ دس سیگمنٹ. بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہمارے ساتھ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ موجود ہوں گے، ان سے بھی بات کریں گے کہ وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. دیٹ مچ مور رائٹ آفٹر شو. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جیسے بریک سے پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ پروگرام کے سیکنڈ سیگمنٹ میں شاہ محمود قریشی صاحب فارن منسٹر ہمارے ساتھ ہوں گے، جو اس وقت سندھ کے جو ہے وہ دورے پر ہیں. تو بہت بہت شکریہ شاہ صاحب کہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. شاہ صاحب ذرا یہ بتا دیجیے، اس وقت سب لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا جو سندھ مارچ ہے اس کا بیسک آبجیکٹو کیا ہے؟ کیا یہ کراچی میں جب اختتام پذیر ہوگا تو کوئی دھرنا ہوگا؟ اس کا بیسک مقصد کیا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ 8 دن سے ہم چل رہے ہیں، یہ سندھ حقوق مارچ ہے. ہم سندھ کے حقوق جو سلب کیے گئے ہیں پچھلے 15 سالوں میں اور سندھی مایوس ہیں، انہیں ایک متبادل پیغام، ایک متبادل قیادت، ایک متبادل منشور، ایک متبادل نظریہ ان کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں اور ان سے درخواست کر رہے ہیں کہ اس ڈگر سے، اس لکیر سے آپ لکیر کے فقیر نہ ہیں. پنجاب بدل چکا ہے، خیبر پختونخوا بدل چکا ہے، آزاد کشمیر بدل چکا ہے، گلگت بلتستان بدل چکا ہے. سندھ کب تک زرداری کی غلامی کرے گا؟ اچھا شاہ صاحب، بے شک آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سندھ حقوق مارچ ہے، لیکن معذرت کے ساتھ لگتا یہ ہے کہ ٹٹ فار ٹیٹ ایک رسپانس ہے. بلاول صاحب نکلے پنجاب کی طرف رخ کرنے، اسلام آباد کی طرف رخ کرنے، تو آپ کو ایک دم سے سندھ کا خیال آ گیا. ورنہ تو جو حقوق سلب ہو رہے ہیں سندھیوں کے، سندھ کے باسیوں کے، وہ تو کتنے سالوں سے ہو رہے ہیں. یہ اچانک آپ کو خیال کیوں آ گیا؟ ہرگز نہیں، حکومت بالکل پر اعتماد ہے، اطمینان ہے، بلکہ بلاول کو پیغام ہے کہ بلاول لوٹ آؤ، سندھ ہاتھ سے جا رہا ہے. اچھا شاہ صاحب، اس وقت اپوزیشن جو ہے وہ یہ کلیم کر رہی ہے، اگین جس طرح آپ بات یہ کر رہے تھے اور آپ نے آج پریس کانفرنس میں بھی کہا کہ جی کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، لیکن اپوزیشن اس وقت یہ کلیم کر رہی ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی جو کشتی ہے اس کو چھوڑنے کے لیے تیار ہیں، اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ الیکشن کے ٹائم پہ جائیں گے، اور پھر کچھ ایسے لوگ بھی جو ہیں جو ان الیکٹڈ ہیں، جن پہ پابندی جو ہے وہ اس وقت وہ اپلائی نہیں ہوتی، وہ اب آپ کو چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. اور اس وقت کلاسک اگزامپل جو ہے وہ دیا جا رہا ہے ندیم افضل چند صاحب کا کہ بلاول صاحب جائیں گے اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ری جوائن کر لیں گے. ندیم افضل چند صاحب ایک سیاسی سمجھدار سیاستدان ہیں.
और वो हरगिज ऐसी सियासी खुदकुशी नहीं करेंगे। मैं जानता हूं वो कभी ऐसा फेल नहीं करेंगे। शाह साहब फिर ये बताइए कि चलें आप कह रहे हैं कि जी वो तो ये नहीं करेंगे, लेकिन अगेन कमिंग बैक टू द पॉइंट के बहुत सारे लोगों की बातें की जा रही हैं। इनफैक्ट अब तो एक रिपोर्ट का भी जो है वो हवाला दिया जा रहा है जो बाकायदा प्राइम मिनिस्टर साहब को प्रेजेंट की गई है, जिसमें कहा गया है कि तकरीबन 38 to 40 पीपल आर रेडी टू लीव पीटीआई एंड बेसिकली आर इन टॉक्स विद द ऑपोजिशन, डिफरेंट ऑपोजिशन पार्टीज के साथ जो है वो इस वक्त रातों में है। वो आपने कभी ये जुस्तजू और कोशिश की है जानने के लिए उन नामों के बारे में जो नून के और पीपल्स पार्टी के हमारे साथ राब्ते में हर इन टच है? अच्छा चले सर, मुझे तो नहीं पता, तो आप ही बता दीजिए कि ये लोग कौन हैं और कोई ब्रेकिंग न्यूज ही आज दे दें। देखिए, मैं ये ब्रेकिंग न्यूज बच्चगाना तौर पर टेलीविजन पे नहीं दूंगा, मुनासिब वक्त पर मुनासिब जवाब दिया जाएगा। अच्छा शाह साहब, अगर आप ब्रेकिंग न्यूज नहीं देना चाह रहे, मुनासिब वक्त का भी कह रहे हैं, चले इसको आप फिर डिनाई करते हैं कि कोई ऐसी रिपोर्ट नहीं है कि 38 to 40 पीपल आर रेडी टू लीव पीटीआई, क्या आप इसको डिनाई करते हैं? ये लग बात है। देखिए मारिया बीबी, इनका सरकारी मार्च जो है ना, जो सरकारी वसाइल, सिंध के वसाइल, म्यूनिसिपल कमेटी, टाउन कमेटी के पैसों से, चंदों से जो कर रहे हैं, सरकारी मशीनरी के से उसकी निकल गई है। जो बल्ले के निशान पर मुंतखब हुआ है वो इमरान खान का पाबंद है, इमरान खान के साथ है। बाकी कोई जो है किरदार वो सानी हैसियत रखती है, वो फिर के इनके सफों के अंदर दरारें पड़ चुकी हैं, हर किस नहीं। इन फैक्ट अगर आप सियासी तजिया करें तो दरार इस वक्त ऑपोजिशन में है। ऑपोजिशन का एक धड़ा इंतखाबात चाहता है और एक धड़ा इंतखाबात हरगिज नहीं चाहता। तो ये सब बात क्या लेके जा रहे हैं? सर ऑपोजिशन में तो एक दरार नजर आती है कि एक चाह रहा है, एक नहीं चाह रहा, लेकिन साथ ही साथ ये कन्फ्यूजन जो है वो आपके इत्तेहादियों में भी पाई जाती है, जो ओवर द लास्ट कपल ऑफ वीक स्पेशली बहुत ज़्यादा जो है वो इंपॉर्टेंस जो है वो गेन कर गए। बिलखसूस PMLQ का जो कैंप है, PMLQ के कैंप से अब दो आवाज़ें आती है, गुड कॉप बैड कॉप। मुन्नस साहब अगर एक बात करते हैं तो परवेज़ इलाही साहब जो है वो दूसरी बात करते हैं। अभी भी उन्होंने जो है वो सहाफ़ियों से जो बात की तो उन्होंने ये भी कहा कि जी कोई नो कॉन्फिडेंस के हवाले से कोई बात नहीं हुई। फिर उन्होंने हंडिया का भी रेफरेंस दिया, मुझे बताना जो है वो आपको दोबारा रिपीट करना ज़रूरी नहीं है। तो इस वक्त चहमगोइयाँ तो ये भी हो रही हैं कि अपनी वफाकी हुकूमत बचाने के लिए PTI ने फैसला कर लिया है कि चीफ मिनिस्टरशिप जो है वो PMLQ के हवाले कर दी जाए। इस पर क्या कहेंगे? सराहियाँ हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। चौधरी साहिबान बहुत समझदार और जीरक लोग हैं, जबान के पक्के हैं, कॉल और फेल वाले हैं। अगर उनसे धोखा ना किया जाए तो वो किसी से धोखा नहीं करते। उनका माजी का रिकॉर्ड ये बताता है। वो नून लीग भी न छोड़ते अगर नून लीग वाले उनसे हाथ न करते। तो शाह साहब, फिर जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कह रहे हैं कि जी ऑलरेडी उनके पास स्पीकरशिप है और उनको CM शिप जो है वो ऑफर की जानी चाहिए और इसमें उनकी डिमांड्स बिलावल साहब को ठीक लग रही हैं, तो आप ये कैटेगोरिकली कह रहे हैं कि आप PMLQ को स्पीकरशिप से के बाद अब चीफ मिनिस्टरशिप जो है वो ऑफर नहीं करने जा रहे? फिर ये मैं समझूं? देखिए, ये तो क्या सराहियां है ना। अब बिलावल, देखिए बिलावल अभी नापुख्ता है, अभी उसको वक्त लगेगा सियासत को समझने में और परखने में। अब उसको जो लिखी पर्ची दे देते हैं बच्चा पढ़ देता है, ना उसकी बारीकी में जाता है, ना उसकी तह में जाता है, ना उसके मुजमरात देखता है, ना देखता है इसके प्रोस क्या है, कॉन्स क्या है। लिखी हुई पर्ची आती है, वो पढ़ देता है, फिर बाद में सोचते ओहो ये क्या कह रहा है। शाह साहब, आई एम सॉरी फॉर द रेपिटेशन बट एट द एक्सपेंस ऑफ रिपीटिंग माई सेल्फ अगेन, क्या आप कैटेगोरिकली फिर ये डिनाई कर रहे हैं कि विफाक को बचाने के लिए आप CM शिप चौधरी साहिबान को ऑफर नहीं कर रहे? देखिए, मैंने बेवाज़े अल्फाज में आपकी खिदमत में कर दिया है ये क्या सराहियां हैं और क्या सराहियों पे गुफ्तगू करना वक्त का ज़िया है। अच्छा, फिर तो अगला भी मेरा सवाल आप शायद यही कहेंगे कयास सराहियां हैं, लेकिन कयास सराहियां तो इस वक्त ये भी हो रही हैं कि तरीन साहब जो है वो जल्द जो है वो मुल्क वापस आएंगे और फवाद चौधरी साहब को भी ये टास्क दिया हुआ है कि उन्होंने उनके साथ जो है वो राब्ता रखना है। क्या आप जो तरीन ग्रुप है उसकी वापसी और तरीन साहब उनकी ग्रुप की वापसी PTI में आप देख रहे हैं? तरीन साहब का कोई ग्रुप नहीं है।
ग्रुप इमरान खान का है। बाकी कोई दावा करता है मेरा ग्रुप है, वो तिफल तसलियां हैं, वो लोगों को गलत राह पे डाल रहा है। एक ग्रुप है और उसका नाम है इमरान खान, और एक जमात है जिसका कायद है इमरान खान, उसका नाम है तहरीक इंसाफ। जो तहरीक इंसाफ का पाबंद है, उसके मंशूर का, उसके मैंडेट का, उसने वो करना है जो इमरान खान कहे। लेकिन शाह साहब, उस ग्रुप ने वो करना है जो इमरान खान कहेगा। ये पाबंदियां तो उन पे जो हैं वो लगती है ना, जो PTI के लोग हैं, जो लोग जहांगीर खान तरीन साहब के जहाज में बैठकर आए थे, उन पे ये पाबंदियां तो अप्लाई नहीं करती। मैं समझता हूं कि अभी मैं इस पे ही इक्तफा करता हूं, मैं अभी और कुछ नहीं कहता। कहने को बहुत कुछ है मेरे पास। चले, आपके पास कहने को बहुत कुछ है, हमारे पास भी पूछने को बहुत कुछ है। फॉरेन फ्रंट पे भी हमने आपसे बात करनी है, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद। शाह साहब, डू स्टे विद अस, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कुरैशी साहब, ज़रा फॉरेन फ्रंट पे अगर आ जाएं तो जो रशिया और यूक्रेन की सिचुएशन है, उस पर EU एम्बेसडर्स ने जो प्रेस रिलीज जारी की है पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान से जो तकाजा किया है, उस पर आप क्या कहेंगे? मैं उनकी खिदमत में दो चीजें अर्ज करना चाहूंगा। नंबर एक, पाकिस्तान एक सॉवरन मुल्क है और अपने मफाद में फैसले करता है। हमारे उनके साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं और हम उन ताल्लुकात को बढ़ाना चाहेंगे। नंबर एक। नंबर दो, मेरी यूरोपियन फॉरेन मिनिस्टर से मुसलसल गुफ्तगू हो रही है। मेरी यूक्रेन के फॉरेन मिनिस्टर से बात हुई, मेरी पोलैंड के फॉरेन मिनिस्टर से बात हुई, मेरी हंगरी के फॉरेन मिनिस्टर से बात हुई, मेरी रोमानिया के फॉरेन मिनिस्टर से बात हुई, मेरी बर्तानिया के फॉरेन मिनिस्टर से बात हुई, और अभी आपकी कॉल से 10 मिनट पहले मेरी रूस के फॉरेन मिनिस्टर से बात हुई। अब बातें जब आपका डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट हो रही होती है ना, तो इस किस्म की प्रेस रिलीज सफारती आदाब के खिलाफ है, और ये मंझे हुए सफारतकार हैं, इन्हें मुझे यकीन है कि सफारती आदाब का एहसास होगा। तो शाह साहब, फिर वाई आर दे पुटिंग प्रेशर ऑन अस? और बिलखुसूस जब ये देखते हैं हम कि इंडिया पे वो प्रेशर नहीं है, हम पे प्रेशर क्यों आ रहा है? फिर गलती कर गए, उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था, दबाव में है। तो हमारा इस पे फिर शाह साहब रिस्पॉन्स अब क्या होगा? इस प्रेस रिलीज पे हमारा रिस्पॉन्स क्या होगा? हम उनसे रिस्पॉन्स देंगे, हम उनसे एंगेज करेंगे, उन्हें पाकिस्तान का नुक्ता नजर समझाएंगे, उनके साथ बैठेंगे, तबादला ख्याल करेंगे, और जो उनके बात में वजन है, जो हमारे प्रिंसिपल्स हैं, जो हमने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली के इजलास में अपनी स्टेटमेंट के जरिए जिन प्रिंसिपल्स को हमने हाईलाइट किया है, हम उन प्रिंसिपल्स को, UN चार्टर को, इंटरनेशनल लॉ को, सिक्योरिटी ऑफ ऑल स्टेट्स को, नॉन वायलेंस को, नॉन यूज ऑफ फोर्स को, इन सब चीजों को रीटरेट करेंगे। अच्छा शाह साहब, ये कहा जा रहा है कि हमारा जो न्यूट्रलिटी का स्टांस है और अमेरिका के पलड़े में अपना वजन ना डालना, ये हमें दिस कैन कॉस्ट अस वेरी डायरली। अब फैटिफ की ग्रे लिस्ट में हमें बरकरार रखना, उसके बाद IMF के इश्यूज और भी बहुत सारे इश्यूज जो हैं, ये कहा जा रहा है कि हमारे लिए बन सकते हैं। योर कमेंट ऑन दिस? दोबारा नहीं डाला, ये तोहफा हमें पिछली हुकूमत से मिला है और हम उससे निकलने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपने नोट्स का मुताला किया हो जो अभी प्लेनरी में सामने आए हैं, उन्होंने एतराफ किया है कि पाकिस्तान ने जो पेशरफ्त की है वो हैरान कुन तक और मुतासिर कुन है। उन्होंने कहा है कि दोनों एक्शन प्लान्स का अगर मजमुआ आप सामने रखें तो 34 में से 32 इकदामात मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान फुलफिल कर चुका है, कंप्लाई कर चुका है। जो 2 अधूरे हैं इंशाल्लाह वो भी हो जाएंगे। इतना सख्त एक्शन प्लान आज तक किसी मुल्क ने फेस नहीं किया जो हमने किया है, लेकिन इंशाल्लाह इसमें से भी हम गुजर जाएंगे। इस फोरम को अगर सियासत की नजर करना जाएंगे तो ये इस फोरम की क्रेडिबिलिटी मुतासिर होगी। ये टेक्निकल फोरम है, इसको सियासत की नजर न कीजिए, नंबर 1। नंबर 2, हमने पॉइंट आउट किया है कि कुछ ममालिक हैं जो उसको पोलिटिसाइज करना चाह रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान उस दबाव में नहीं आएगा। खुद मुख्तार आजाद कौमें मुश्किल फैसले करती हैं,
अगर आपने बिल्कुल अपने मौक़िफ़ की तायीद नहीं करनी, दुनिया में कोई आपकी इज्जत नहीं करेगा। पाकिस्तान की अल्हम्दुलिल्लाह आज इज्जत व वक़ार में इजाफा हुआ है। IMF की कंडीशनलिटीज, हमने ये IMF का पहला प्रोग्राम नहीं है। नून लीग के, पीपल्स पार्टी के अदवार में भी IMF के प्रोग्राम्स होते रहे हैं, क्योंकि जो 50 साल 40 साल की हुकूमतें थी, उन्होंने जो स्ट्रक्चर्ड इकोनॉमिक स्ट्रक्चरिंग रीस्ट्रक्चरिंग करनी थी वो नहीं कर सके। हमने इन 3 सालों में बहुत से इक़दाम किए हैं और कड़ी शराइत मंजूर करके आगे बढ़ रहे हैं, और इंशाअल्लाह आप देख रहे हैं कि इकोनॉमी ग्रोथ की तरफ आ गई है, रेमिटेंसेस में इजाफा हुआ है, एक्सपोर्ट्स में इजाफा हुआ है और इन्वेस्टमेंट आ रही है। शाह साहब, आप ठीक कह रहे हैं, कंडीशनलिटीज जितनी हमने जो है वो फुलफिल की हैं उतनी किसी ने फुलफिल नहीं की, लेकिन येट हमारी आर्म ट्विस्टिंग तो हो रही है, इससे तो हम डिनाई नहीं कर सकते ना। ये बताइए कि UAE को ये तो ग्रे लिस्ट में डाल दिया है, क्या वजह? उनसे तो बहुत अच्छे ताल्लुकात है ना। हमारा तो कहते हैं क्योंकि पाकिस्तान ने अपने ताल्लुकात नहीं बहाल रखे अमेरिका के साथ, इसलिए डाला है। तो UAE तो उनका बहुत करीबी मुल्क है, उनको ग्रे लिस्ट पे क्यों डाल दिया? अच्छा, लेकिन शाह साहब बिल्कुल आपकी बात ठीक है, UAE को भी डाल दिया, लेकिन ये आप ही कहा करते थे कि हमारे हालात जो हैं वो बहुत मुश्किल हैं और हमारे हालात बहुत मुख्तलिफ हैं। UAE से हमारे हालात जो हैं वो बहुत मुख्तलिफ हैं। हमारी जो डिपेंडेंसी है मल्टीलैटरल डोनर्स पे, जिस तरह IMF पे हमारी जो है वो इन्हिसार है, वो UAE का उस तरह नहीं है। हमारी कंडीशंस बहुत मुख्तलिफ हैं उनसे। तभी तो इमरान खान ये कोशिश कर रहे हैं कि इस कौम को अपने पांव पे खड़ा होना चाहिए, ताकि हमारी बेसाखियां जो हैं वो खत्म हो और हम आज़ादाना खारजा पॉलिसी, आज़ादाना माशी पॉलिसी बना सके और कंडीशनैलिटीज के मोहताज ना हो। अच्छा शाह साहब, अब ज़रा अगर जो स्टूडेंट्स वापस आ रहे हैं, बल्कि आज एक जो स्टूडेंट वापस आए हैं उनकी तरफ से शिकायत कुछ आ रही हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। ये कहा जा रहा है कि जी एम्बेसी जो है वो ज़्यादा हमें फैसिलिटेट नहीं कर रही, और इस वक्त जो सिचुएशन है वो ये है कि जो इस वक्त स्टूडेंट्स वहाँ पे मौजूद हैं उनको बहुत ज़्यादा जो है वो मुश्किलात का सामना है। एम्बेसी फैसिलिटेट नहीं कर रही। टिकट्स जो हैं वो कह रहे हैं कि एम्बेसी ने हमें कहा है कि आप खुद जो है वो अरेंज करेंगे, और साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि बहुत मुश्किलात में उनके इजाफा हो रहा है। क्या कहेंगे आप इस पे? मोहतरमा, पहली बात तो ये है, उनके जो जज्बात हैं मैं उसका एहतराम करता हूँ। मेरे बच्चे हैं और वो तकलीफ में से गुजरे हैं, लेकिन पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त मेजॉरिटी ऑफ अपने स्टूडेंट्स को सेफली यूक्रेन से बाहर निकाल लिया। और अभी जो मेरी रूस के वजीर खारजा से बात हुई है, मैंने कहा जो बच्चे हमारे कुछ रह गए हैं हमें उनका ताउन चाहिए। उन्होंने मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया है। उन्होंने कहा है कि उनके नाम और लोकेशन हमें भेजें और इंशाअल्लाह उनका सेफ एग्जिट हम इंश्योर करेंगे। यूक्रेन के साथ आप राब्ता कर लें, रशिया फेडरेशन की तरफ से हम आपको शोर करते हैं मुकम्मल ताउन किया जाएगा। शाह साहब, आई एम सॉरी, आई हैव टू इंटरजेक्ट देयर। प्रोग्राम का वक्त जो है वो खत्म हो गया है, हमें प्रोग्राम यहीं पे क्रूज करना है। शाह महमूद कुरैशी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे लिए वक्त निकाला। विल सी यू टुमारो। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।